ಆಮೆ ಆದ್ರನಲ್ಲ ವಾಚ್ ಔಟ್ ڈروپ لوٹ لیا ڈروپ لگ گئی ماما کتنے پاس میں ہوا بندہ آ جا تے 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 آیا تے ماں میرے پاس صحیح سارا نیچے کریں انہوں پورا ہی ادھر آیا میں آر پی پتی ادھر میں تھوڑی نا نیڑا آتا ہے پر جانا تھا گیم لیگ وہ ہونا بھی